हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारी वीडियोस को लाइक करने का, शेयर करने का और चैनल को सब्सक्राइब करने का। गुज़श्ता कुछ दिनों से पाकिस्तान में सोशल मीडिया पे एक स्टेटमेंट नुमा तस्वीर जो है वो गर्दिश कर रही है, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस वक्त पाकिस्तान की हुक्मरान जमात है उनकी नुमाइंदा पाकिस्तान की मसीही सियासतदान मोहतरमा शनीला रूस साहिबा के साथ एक जुड़ा हुआ बयान वो सर्कुलेट कर रहा है और लोग फेसबुक पे भी शेयर कर रहे हैं और व्हाट्सएप के ज़रिए भी मुझे भी कुछ दोस्तों ने भेजा। मैंने ज़ाती तौर पे उनको रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से जवाब मौसूल ना हुआ। रब्ता इसलिए मैं करने की कोशिश कर रहा था कि मैं पूछना उनसे या रिक्वेस्ट इस्तफसार करना चाहता था कि क्या ये बयान आप ही ने दिया है। लेकिन चूँकि उन्होंने मेरे समेत मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी सतह पे आके इस बयान को उसकी उन्होंने तरदीद की है या नहीं की। अच्छा, बयान भी बड़ा वाज़ेह है और अंग्रेज़ी में भी छपा, उर्दू में भी छपा और इसमें लिखा हुआ था कि मैं पाकिस्तान में बड़ा सेफ़, पीसफुल और प्रोटेक्टेड फील करती हूँ। ठीक है जी। और दुनिया के किसी मुल्क में मुझे इतनी ज़्यादा यानी कि जो सिक्योरिटी फील नहीं होती जहाँ पे जितनी पाकिस्तान में फ़ील होती है। ये उनके ज़ात से जुड़ा हुआ पैगाम है। और नीचे ये भी लिखा हुआ था कि उन्होंने रिलीजियस परसिक्यूशन के हवाले से जो रिपोर्ट थी उसको रद्द कर दिया। शनीला रूस साहबा को अब पहचाना शुरू हो गए हैं, क्योंकि शी इज़ अ सीजनड पॉलिटिशियन, सीजनड इन अ सेंस कि काफ़ी देर से पाकिस्तान के ऐवानों में होती हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि नुमाइंदगी करती है, लेकिन होती हैं। इससे पहले आपने देखा था कि अभी करंटली 2018 में वो ख़वातीन के लिए जो रिज़र्व सीट थी उस पर उनको सेलेक्ट किया गया या इलेक्ट किया गया, आई डोंट नो क्या बेहतर टर्म है, पीटीआई की जानब से। तो वो 2018 में एमएनए बन गई। और इससे कबल 2013 से लेके 18 तक जो 5 साल पहले गुजरे थे वो पीटीआई ही की नुमाइंदगी करते हुए पंजाब में रुकने सूबाई असम्बली थी। तो इस तरह 2013 से लेके अभी तक वो 8 साल हो गए उनको, वो चलती आ रही है पार्लियामान के अंदर, पहले सूबाई असम्बली में और अब कौमी असम्बली में। और अब उनके पास एक तो और भी इम्पोर्टेंट पोर्टफोलियोज़ हैं, जैसे वो पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं मजहबी अमूर की, रिलीजियस अफेयर्स और इंटरफेथ हार्मनी की। और इसके अलावा एक स्टैंडिंग कमेटी भी है, उसकी भी मेंबर हैं, गालिबन इसी इंटरफेथ हार्मनी से जुड़ी हुई या रिलीजियस या माइनॉरिटी अफेयर से जुड़ी हुई एक स्टैंडिंग कमेटी है। बहरहाल ये तो फॉर्मेलिटी वाली बातें हैं। असल बात तो ये है कि काम अगर जो बंदा करेगा वो चाहे कमेटी में हो या ना हो, वो नज़र आता है। भारत चूँकि उन्होंने तरदीद नहीं की शनीला रूस साहिबा ने। और आपके बारे में थोड़ा सा ब्रीफली बताऊं कि आप 1953 में पैदा हुई और अपने पार्टी लीडर इमरान खान साहब से सिर्फ 1 साल छोटी हैं, जिनके 67 ईयर के हैं और वो 68 ईयर्स के हैं। और आपने कनेड कॉलेज से पढ़े हुए हैं। पैदा गुजरावाले में हुई थी, लेकिन लाहौर में कनेड कॉलेज में आपने 1973 में 1973 में आपने ग्रेजुएशन की और उसके बाद फिर एफसी कॉलेज से मास्टर्स किया इंग्लिश में, तो 1976 में। तो मैं ज़ाती तौर पे इतना जानता हूँ कि आपकी जो एक और पहचान ये भी हो सकती है कि मुमताज़ मजहबी रहनुमा रहे हैं, पाकिस्तान में खिदमत की है बिशप सैमुअल अज़राया साहब। तो सैमुअल विक्टर अज़राया साहब, तो आप उनकी सिस्टर इन लॉ भी है, आप हैं उनकी, क्योंकि उनकी यानी कि साली साहिबा हैं, और बिशप साहब की जो वाइफ हैं उनकी बहन। और इसके अलावा आपने लाहौर में एक सेंटर भी चलाती थी बच्चियों के लिए, तनीता कौमी सेंटर, और मुझे पता चला कि अभी भी वो सेंटर चल रहा है। तो बहरहाल आप लाहौर में बड़ी एक्टिव नज़र आती हैं। हमने आपको मुख्तलिफ चैनल्स के, एक बड़ा मुमताज़ चैनल है उसके दुआया प्रोग्रामों में भी देखा, बड़े बड़े मजहबी इज्तिमात होते हैं, आप उसमें भी शरीक होती हैं। और फिर इसके अलावा आप मुख्तलिफ प्रोग्रामों में या पीटीआई की जब कोई कैंपेन हो, कोई भी ऐसी मुहिम चल रही हो, तो उसमें आप सरकर्दा तौर पे नज़र आती हैं। और आप कौमी असम्बली में भी दिखती हैं। इसके अलावा सूबाई असम्बली में भी आपके कई जो खिताब हैं वो ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। ओवरऑल अच्छी पर्सनैलिटी है और प्रोग्रेसिव शख्सियत नज़र आती है। लेकिन ये जो बयान आपकी ज़ात से मंसूब हुआ कि आप पाकिस्तान में बड़ा प्रोटेक्टेड एंड सेफ एंड बड़ा अच्छा फील करती हैं, लेकिन ये आपने सही कहा कि ये आप फील करती हैं, ये आपकी ज़ात के लिए तो हो सकता है। और आपको कौन सा ऐसा कोई खुदा न खास्ता कोई बुरा एक्सपीरियंस हुआ बाहर की कंट्री में जो आपको बुरा लगा हो या शॉकिंग लगा हो, तो आप इसका जवाब ज़रूर दे सकती हैं कि आपका कोई खुदा न खास्ता कोई बैड एक्सपीरियंस हुआ।
تو آپ کہہ رہی ہیں کہ دنیا کے کسی ملک کے مقابلے میں آپ پاکستان میں زیادہ سیف فیل کرتی ہیں. تو آپ کی کچھ فیملی کے ممبران امریکہ میں بھی رہتے ہیں. آپ نے خود فیس بک پہ بھی شیئر کیا ہوا ہے کہ ان کو غالباً وہ کوئی پتہ نہیں وہاں سیٹل ہونے کا کوئی پروسیس ہوتا ہے تو وہ میچ کر گیا ہے. تو یو آر ویری ہیپی اینڈ یو ہیپیلی شیئرڈ اٹ. تو کیا امریکہ میں آپ کو کوئی انسیف فیل ہوا خدا نخواستہ, یا انگلینڈ میں, یا کبھی یورپ میں, بھارت, یا کہیں بھی آپ گئی ہیں تو آپ کو کیا وہاں پہ ایسا فیل ہوا کہ آپ انسیف آپ کو لگا ہو؟ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے آپ کو دیکھا تھا کہ آپ کراچی میں آردو راجہ کے گھر بھی گئی ہوئی تھی, اور آج سے کچھ سال پہلے وہ اسلام آباد میں غالباً ایک جو بھائی تھا جس کی بیوی کو ایک گنڈے نے چھیڑا تھا, تو وہ بھائی اپنے بچوں کے سمیت بڑی دردناک اپیل کر رہا تھا, تو آپ اس کے گھر بھی پہنچ گئی تھیں یا اس کی آواز بھی اٹھا رہی تھی. تو آپ اکثر بے آوازوں کی آواز بھی اٹھاتی ہیں, لیکن اپنے آپ کو آپ سیف فیل کرتی ہیں. لیکن جو ان سیف ہیں کانسٹیٹیوشنلی یا معاشرتی لحاظ سے یا مالی لحاظ سے یا کسی طرح بھی, تو وہ جو ہیں وہ ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا وہ بھی آپ کی طرح سیف فیل کرتے ہیں؟ مطلب تو ہوتا ہے نا کہ آپ سیاست میں ہیں تو آپ کے جو برابر کھڑے ہوتے ہیں, اکثر اوقات ہم نے دیکھا کہ آپ مختلف پروگراموں میں جاتی ہیں, لوگ ہار پہناتے ہیں, عزت کرتے ہیں آپ کی, لیکن جب آپ سے ملتے ہیں تو یقیناً کوئی اپنی جاب کی اپلیکیشن بھی دیتا ہوگا, خالی تصویریں تو نہیں کھنچاتے ہوں گے, تو اپنے دکھڑے بھی بیان کرتے ہوں گے. تو کیا وہ بھی آپ کی طرح سیف فیل کرتے ہیں؟ کبھی آپ نے ان سے ڈائریکٹلی پوچھا کہ بھائی میں تو بڑا سیف فیل کرتی ہوں اور پروٹیکٹڈ یا تحفظ مجھے نظر آتا ہے, تو کیا آپ بھی میری طرح سیف فیل کرتے ہیں؟ یہ کویشچن آپ ان سے بھی کریں, کیونکہ آپ یا کوئی بھی سیاستدان جو پاکستان کی اقلیتوں سے جڑا ہوا سیاستدان ہوتا ہے, اس طرح کا بیان دیتا ہے تو وہ سرکاری سطح پہ ایک طرح سے اسٹیٹمنٹ بن جاتی ہے, وہ سوشل میڈیا پہ, مین اسٹریم میڈیا پہ بھی آتی ہے. تو جب کل کلاں کو کوئی پاکستان کا کوئی عام بندہ غریب جو ہے پاکستان سے باہر جاتا ہے یا پاکستان کے اندر ہی پریشان ہوتا ہے, تو عالمی طاقتیں تو پھر کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں جی آپ کے جو نمائندہ یا سو کالڈ نمائندگان ہیں وہ تو بڑے سیف فیل کر رہے ہیں, وہ بلکہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں سب اچھا ہے. تو اس طرح کا پلیز بیان آپ نہ دیا کریں, یا کم از کم یہ کہا کریں کہ یہ صرف میری ذات سے جڑا ہوا ہے کہ میں اپنی گاڑی میں بیٹھ کے اسلام آباد چلی جاتی ہوں, پارلیمنٹ لاجز کے اندر میرا گھر ہے, وہاں پہ بڑا مجھے سیف فیل ہوتا ہے, اور وہاں پہ باہر سیکورٹی کھڑی ہوتی ہے, اور باہر میں ادھر ادھر جاتی ہوں تو لوگ بڑی عزت سے بات کرتے ہیں, اور میری جان کو کوئی خطرہ نہیں ہو, خدا نہ کرے کہ کوئی خطرہ ہو بھی, لیکن آپ یہ کہیں کہ میں بڑا سیف فیل کرتی ہوں, یہ میرا ذاتی بیان ہے. لیکن پلیز اس طرح کے ذاتی بیان دینے نہیں چاہیے. اگر آپ سیف بھی فیل کرتی ہیں یا کوئی بات ثابت کرنا چاہتی ہیں, آپ ہی کی پارٹی کی ایک ہیومن رائٹس کی وزیر ہیں محترمہ شیریں مزاری صاحبہ, ان کی بھی یہی حال ہے کہ وہ یورپ کے اوپر تنقید کرتے ہیں کہ جی فلاں فوبیا ہو گیا ہے, تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا. لیکن جو آپ کے ملک کے اپنے اندر فوبیا ہوتا ہے, پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ایک احمدیوں کی مسجد کو گرا دیا گیا پاکستان کے اندر, اس وقت کیا آپ ان کے پاس جا کے کہہ سکتے ہیں کہ آپ سیف فیل کرتے ہیں؟ تو وہ آپ کو پھر اپنا دل کا حال بتائیں گے کہ وہ سیف فیل کرتے ہیں کہ نہیں فیل کرتے. اس کے علاوہ آپ ہی کے ملک میں جوزف کالونی کو آگ لگا دی گئی. اس کے علاوہ آسیہ بی بی, یا کتنے زیادہ یوحنا آباد کا واقعہ ہے, شمع شہزاد کا واقعہ ہے, اور کتنے آپ کو سامن مسیح کا واقعہ ہے, کتنے شانتی نگر کی بات کریں یا کون سی ایسی بستیوں کی بات کریں, گوجرا کی بات کریں, تو ان سے آپ جا کے پوچھیں کہ کیا وہ بھی سیف فیل کرتے ہیں آپ کی طرح, پروٹیکٹڈ فیل کرتے ہیں؟ اگر پروٹیکٹڈ آسیہ بی بی فیل کر رہی تھی آپ کی طرح, تو آج وہ پاکستان میں ہوتی, ہنسی خوشی اپنی فیملی کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے, لیکن ان کو پاکستان چھوڑنا پڑا. تو اس طرح کی باتیں کرنا, پھر اپنے بیان کو شاید اون کرنا, یا ابھی پتہ نہیں آپ نے تردید بھی نہیں کی, تو ہم تو یہ سمجھیں گے کہ آپ سے ذات سے جڑا ہوا بیان ہے. تو پلیز یا تو آ کے تردید کریں اس بیان کی, یا پھر یہ کہ کم از کم حق کی بات کریں, کیونکہ آپ اس وقت ذمہ دار پوزیشن پہ ہیں, اور صرف حکومت وقت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, یا پتہ نہیں اپنے آپ کو کوئی تسلی دینے کے لیے, یا کل کو پتہ نہیں آپ کیا اچیو کرنا چاہتی سیاست میں, تو اس طرح کے بیان دے رہے ہیں. تو پلیز خدا را قوم کے بارے میں بھی سوچ لے کریں. اب آپ کی وہ عمر نہیں ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے بیان دے کے تو خوش ہوں اور بڑے اسٹیٹمنٹ لگ رہی ہیں, آپ سے ہم زیادہ ذمہ داری توقع کرتے ہیں. سو یہ اتنی سی بات ہے, یا تو آپ آ کے اس بیان کی تردید کریں, یا اس کو کلیریفائی کم از کم کریں کہ کیا کس طرح کے آپ سیف کرتی ہیں فیل, کیا آپ کے ہم وطن بھی سیف فیل کرتے ہیں, یا آپ کے ہم قوم جو ہیں وہ بھی سیف فیل کرتے ہیں. اگر وہ بھی کہیں گے تو پھر ہم آپ کی بات مان لیں گے. بہت شکریہ اس پیغام کو دیکھنے کا. چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, اور اس پیغام کو آپ آگے بھی شیئر کر سکتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ رابطہ ہو سکے. بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو. ہیلو ایوری ون, دس از تسکین خان اینڈ یو آر واچنگ می آن واؤ ٹی وی. آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی اور میں ہوں تسکین خان. ٹاپ سٹوریز, ایکسکلوسیو انٹرویوز اینڈ امپورٹنٹ ڈسکشنز, وہ خبریں, وہ سٹوریز جو آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں, اور دنیا کی بہترین شخصیات کے ساتھ خصوصی گفتگو.
Today's world is all about human rights because every life matters. پاکستان، بھارت، امریکہ، یہ دنیا کا کوئی بھی ملک، انسانی حقوق کی بات ہوگی، ٹریول کی بات ہوگی، انٹرٹینمنٹ کی بات ہوگی، اباؤٹ اٹ. اس ان انگلش، اردو، ہندی اینڈ پنجابی. Please subscribe to our YouTube channel and watch all the videos on the channel.